हेलो गाइस, ये है फखर भाई और ये है बाबर भाई और आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। दोस्तों, आज एक नई वीडियो के साथ आपको बताएंगे कि टाइटैनिक कहाँ डूबा था और कितने 100 साल गुजर चुके हैं। आए और वीडियो देखें, हमारे साथ जरूर देखें और बहुत कुछ देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, ये आपकी बहुत मेहरबानी हो। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज से तकरीबन 110 बरस कबल टाइटैनिक नामी समुद्री जहाज शुमाली बहर क्यानूस में 14 अप्रैल 1912 की रात 11:40 पर बर्फानी तोदे से टकराया और 2 घंटे 40 मिनट बाद मुकम्मल तौर पर समंदर में डूब गया। टाइटैनिक पर सवार 2224 मुसाफिरों में से 1500 से जायद की मौत वाक़ई हुई। ये वो जहाज था जिसके बारे में यह दावा किया गया था कि यह कभी भी डूब नहीं सकता, मगर यह दावा महज कागज की कश्ती साबित हुआ और ये देओईकल बहरी जहाज अपना पहला सफर भी मुकम्मल न कर पाया और बर्फानी तोदे से टकराकर चंद ही लम्हों में तबाह बर्बाद हो गया। टाइटैनिक तैयार करने वाली कंपनी को इसकी मजबूती, पायदारी और न डूबने का इस हद तक यकीन था कि अमले ने इसमें लाइफ जैकेट्स और छोटी बोट्स को रखना भी मुनासिब न समझा। हत्ता कि टाइटैनिक के निचले हिस्से को जोड़ने वाली दीवारों को भी मुकम्मल तौर पर तामीर नहीं किया गया था। लेकिन इनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि अगर जहाज के ऊपरी हिस्से में पानी भर जाए तो वो पानी निचले हिस्सों में भी जा सकता है। सवाल यह है कि आखिर वो कौन सी वजूहात और लापरवाहियां थीं जो देओईकल टाइटैनिक को ले डूबी। आज की वीडियो में हम इन्हीं गलतियों का जिक्र करेंगे जिनकी वजह से टाइटैनिक डूबा था। लिहाजा इस कीमती और मालूमाती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक खुद भी जरूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करके हमारी हौसला अफजाई भी जरूर कीजिएगा। दोस्तों, व्हाइट स्टार लाइन के जेरे एहतमाम बनने वाले दुनिया के सबसे बड़े बहरी जहाज टाइटैनिक की लंबाई 882 फुट और चौड़ाई 92 फुट थी, जबकि इस जहाज की ऊंचाई 175 फुट बताई जाती है। इस जहाज की तामीर का हुक्मनामा 17 सितंबर 1908 को जारी हुआ था और इसकी तामीर 31 मार्च 1909 को शुरू हुई थी और 2 अप्रैल 1912 को इसकी तामीर मुकम्मल हुई। इसके 8 दिन बाद यानी 10 अप्रैल 1912 को रात 9 बजे यह जहाज अपने पहले सफर पर बरतानवी शहर साउथहैम्पटन से अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क के लिए रवाना हुआ। उस वक्त जहाज में अमले के 892 अफराद समेत 2224 मुसाफिर सवार थे। सफर के इब्तिदाई 4 दिन बहुत खुशगवार गुजरे। जहाज के मालिकान खुशी और फख्र के जज्बात से लबरेज थे और मुसाफिर दुनिया के सबसे बड़े और सबसे पुरतायुश जहाज में सफर करने पर अपनी खुशबख्ती पर नाज कर रहे थे। टाइटैनिक के कप्तान का नाम एडवर्ड जॉन स्मिथ था, जो कि एक तजुर्बाकार कप्तान थे, लेकिन उन्होंने व्हाइट स्टार लाइन की हिदायत पर तमाम हिफाजती तदाबीर बालाए ताक रखते हुए कोशिश की कि वो बहर क्यानूस को सबसे कम मुद्दत में अबूर करने का नया आलमी रिकॉर्ड कायम करें। चुनांचे उन्होंने टाइटैनिक को इंतहाई तेज रफ्तारी से चलाना शुरू कर दिया और समंदर में मौजूद एक और बहरी जहाज की जानिब से दी गई इंतबाही इत्तला पर भी कान नहीं धरे, जिसने इन्हें बताया था कि समंदर में बड़े तूफानी तोदे यानी आइसबर्ग मौजूद हैं जो तेज रफ्तार जहाज से टकराकर इसे बड़ा नुकसान पहुंचा सकते हैं। लापरवाही की हालत यह थी कि टाइटैनिक के अमले के पास दूरबीन भी मौजूद नहीं थी और मौसम की खराबी के बायस बहर क्यानूस पर धुंध छाई हुई थी। यही वजह थी कि कैप्टन ज्यादा दूरी तक देखने से कासिर था। टाइटैनिक समंदर में तेजी से सफर कर रहा था कि अचानक अमले ने एक बहुत बड़े आइसबर्ग को करीब होते हुए देखा। कप्तान को फौरी तौर पर इसकी इत्तला दी गई, लेकिन बदकिस्मती से तब तक बहुत देर हो चुकी थी। जहाज का इंजन बंद करने के बावजूद रात 11:40 पर टाइटैनिक बहुत बड़े बर्फानी तोदे से टकरा गया। हैरत अंगेज तौर पर यह वो जहाज था जिसके बारे में यह दावा किया गया था कि इसे खुदा भी तबाह नहीं कर सकता। टाइटैनिक के तबाह होने के पीछे बेतहाशा लापरवाहियां बरती गई और इन लापरवाहियों का इतना संगीन नतीजा निकला कि कई 100 इंसानी जानें जाया हो गई। टाइटैनिक की तबाही के बायस बनने वाले चंद हकायक ये हैं कि टाइटैनिक के हिस्सों को आपस में जोड़ने के लिए जिन रेबिट्स को इस्तेमाल किया गया था वो स्टील की बजाय बहुत नाकिस मटेरियल से बनाए गए थे। जहाज के आइसबर्ग से टकराते ही ये रैबिट्स टूट गए और समंदर का पानी तेजी से जहाज में दाखिल हो गया। जहाज का इंजन बंद होने के बाद मुसाफिरों को भी एहसास हो गया कि कुछ गड़बड़ है।
چونکہ جہاز کے زیریں حصے میں حفاظتی دیواریں نہیں بنائی گئی تھیں، اس لیے تھوڑی دیر میں پانی پورے جہاز میں پھیل گیا۔ پانی بھرنے سے جہاز کا اگلا حصہ اتنا بھاری ہو گیا کہ جہاز ڈوبنا شروع ہو گیا، اور صرف 2 سے 3 گھنٹے میں یہ 2 ایکڑ بحری جہاز 2 ٹکڑے ہو کر سمندر میں غرق ہو گئے۔ دوستوں، ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے لائف بوٹس کی بھی جہاز میں شدید کمی تھی۔ جہاں 60 لائف بوٹس ہونی چاہیے تھی، وہاں صرف 20 لائف بوٹس رکھی گئی تھی، جو کہ مسافروں کی تعداد کے حساب سے بہت کم تھی۔ ان لائف بوٹس کی مدد سے صرف 755 مسافری اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو سکے۔ زندہ بچنے والوں میں بدقسمت جہاز کا مالک بروس بھی شامل تھا، جو خواتین اور بچوں کو ڈوبتے جہاز میں چھوڑ کر ایک کشتی کے ذریعے جان بچا کر بھاگ نکلا، لیکن اس خود غرضی پر وہ زندگی بھر نفرت کا نشانہ بنتا رہا۔ البتہ ٹائٹینک کے کپتان نے بہترین حوصلہ مندی کا مظاہرہ کیا اور وہ عملے کے افراد کے ساتھ خواتین اور بچوں کو بچانے کی کوشش میں مصروف رہا۔ وہ آخری انسان تھا جس نے جہاز سے چھلانگ تب لگائی جب ٹائٹینک میں کوئی بھی باقی نہ بچا۔ بدقسمتی سے ٹائٹینک کا کپتان اپنی جان بھی نہ بچا سکا اور غرق آب ہو گیا۔ کپتان کے اس عظیم جذبے کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اس کا مجسمہ برطانیہ کے شہر لچفیلڈ اسٹیفورڈ شائر کے بیکن پارک میں نصب کیا گیا۔ کپتان سمتھ نے اس موقع پر مدد کے لیے SOS کا سگنل بھی دیا۔ یہاں یہ بات بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ پہلا موقع تھا جب مدد کے لیے SOS کے سگنل کا استعمال کیا گیا۔ ٹائٹینک سے کچھ ہی فاصلے پر 3 بحری جہاز موجود تھے، جن کے نام فرینکفرٹ، کارپیتھیا اور ماؤنٹ ٹیمپل تھے، مگر ان تینوں جہازوں نے ٹائٹینک کے اس سگنل پر فوری توجہ نہ دی۔ ان میں سے کارپیتھیا نامی ایک جہاز صبح کے وقت ٹائٹینک تک پہنچا، لیکن اس وقت تک ٹائٹینک مکمل طور پر پانی میں ڈوب چکا تھا۔ کارپیتھیا کا عملہ صرف لائف بوٹ میں سوار مسافروں اور عملے کے ارکان کی جان بچانے میں کامیاب ہو سکا۔ دوستو، 73 برس بعد یعنی 1 ستمبر 1985 کو مہم جوؤں کی ایک ٹیم نے بحر کیانوس کی تہہ میں تقریباً 2.5 میل کی گہرائی میں ٹائٹینک کی باقیات کو تلاش کر لیا، جس کی وجہ سے نئے انکشافات سامنے آئے۔ دراصل 1985 میں ایک مہم جو ڈاکٹر رابرٹ بیلرڈ کی قیادت میں ایک ٹیم ٹائٹینک کی باقیات کی تلاش میں بھیجی گئی، جس نے بحر کیانوس میں تقریباً 12,000 فٹ کی گہرائی میں ٹائٹینک کے ملبے کو دریافت کر لیا۔ ٹائٹینک کے ملبے کو دریافت کرنے کے بعد تکلیف دہ حقائق بھی سامنے آئے۔ وہ یہ کہ زندگی اور موت کی اس طویل کشمکش میں بھی سماجی اور اقتصادی تقسیم کو مد نظر رکھا گیا۔ جہاز کے عملے نے تیسرے درجے کے مسافروں کو ڈیک کے نیچے آخری وقت تک بند رکھا، کیونکہ لائف بوٹس پر پہلے درجے کے مسافروں کا اولین حق سمجھا گیا۔ تیسرے درجے میں سفر کرنے والی 179 عورتوں میں سے 81 ہلاک ہو گئی، جبکہ پہلے درجے میں سوار 143 عورتوں میں سے صرف 4 ہلاک ہوئی، جن میں سے 3 وہ تھیں جنہوں نے اپنے شوہر کا ساتھ چھوڑنے سے انکار کیا تھا۔ 1997 میں ٹائٹینک کے موضوع پر ایک زبردست فلم بھی بنائی گئی، جس نے مقبولیت کے تمام پچھلے ریکارڈ توڑ دیے۔ یہ فلم جیمز کیمرون نے بنائی تھی اور اس میں مرکزی کردار کیٹ وینسلیٹ اور لینارڈو کیپریو نے ادا کیے تھے۔ یہ دنیا کی پہلی فلم تھی جس نے باکس آفس پر $1 ارب کمانے کا اعزاز حاصل کیا تھا۔ یہ اعزاز 12 سال تک قائم رہا۔ اس فلم کو 14 شعبوں میں آسکر ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا، جن میں سے 11 میں اسے کامیابی ملی۔ ٹائٹینک کے موضوع پر لاتعداد کتابیں بھی تحریر کی گئی، جن میں اس حادثے کے ایک ایک پہلو کو محفوظ کیا گیا۔ 1997 میں بننے والی ٹائٹینک بھی اس موضوع پر بننے والی اولین فلم نہیں تھی، بلکہ پہلے بھی اس موضوع پر کئی فلمیں بن چکی تھیں۔ بلکہ آپ کو یہ جان کر بھی حیرت ہوگی کہ جس سال ٹائٹینک ڈوبا، ٹائٹینک کے ڈوبنے کے ٹھیک 1 ماہ بعد اس پر ایک خاموش فلم بنائی جا چکی تھی، لیکن ان میں سے بیشتر کی نوعیت دستاویزی فلموں کی تھی، چنانچہ انہیں وہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی جو 1997 میں بننے والی فلم کو حاصل ہوئی۔ ناظرین، اعداد و شمار کے مطابق ٹائٹینک پر سوار 2224 مسافروں میں سے 1500 سے زائد کی موت واقع ہوئی۔ اگرچہ دنیا میں ہونے والے بڑے بحری حادثوں کی فہرست دیکھی جائے تو ٹائٹینک کا نمبر کہیں نیچے آتا ہے، اور دنیا میں اس سے بھی بڑے بحری حادثے ہو چکے ہیں جن میں کہیں زیادہ لوگ ہلاک ہوئے ہیں، لیکن جو شہرت ٹائٹینک کو ملی وہ کسی اور کے حصے میں نہیں آ سکی۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نے دوستو، آپ نے ویڈیو دیکھی، تقریباً 4 کلومیٹر 3.6 لگ بھگ ہوگا جو نیچے گہرائی تھی کلومیٹر، جو یہاں پہ اب بھی وہ باقیات موجود ہیں۔ تو بڑا افسوس کا مقام ہے
ایک پچھلے دنوں ابروز کا حادثہ پیش آیا, 5 بندے, اور جو ادھر 300 بندہ یونان میں ڈوبا ہے, اس کی بات ہی کوئی نہیں کر رہا. یہ سب سے بڑی زیادتی ہے دوستو. اللہ پاک ہم سب انسانوں کو عدل کرنے کی اور انصاف کرنے کی توفیق دے. السلام دوستو. السلام.